عليكم ورحمة الله وبركاته. سوال یہ پوچھا گیا کہ غسل کرنے سے پہلے جو وضو کیا جاتا ہے تو کیا غسل کرنے کے بعد وہی وضو نماز پڑھنے کے لیے کافی ہوگا یا نماز پڑھنے کے لیے الگ سے نئے سرے سے وضو کرنا ہوگا؟ تو اس حوالے سے گزارش یہ ہے کہ پہلے والا کیا ہوا وضو جو غسل سے پہلے کیا تھا، جب تک کوئی نواقض وضو چیز نہ پائی جائے تو نماز پڑھنے کے لیے غسل کے بعد وہی وضو کافی ہے، الگ سے نئے سرے سے وضو کرنے کی حاجت نہیں ہے. ہاذا ما ظہر عندی واللہ رسول اعلم بالصواب.